اللہ کے نبی نے لشکر روانہ کیا، 400 صحابہ کا لشکر، وہ زمانہ تھا بھوک اور فقر کا، آپ نے ہر ایک کو ایک ایک تھیلی، تھوڑے جو، تھوڑے ستو اور تھوڑی کھجوریں، پنیر بند کر کے خود دیا۔ ایک صحابی ہیں خدیر، ان کو دینا بھول گئے، انہوں نے مانگا نہیں، آپ نے دیا نہیں، اور وہ چپ کر کے اپنا سامان اٹھایا اور چل پڑے، اور کیا کہتے جا رہے ہیں، کیا کہتے جا رہے ہیں، میرے رب، میرے رب، تیرے نبی نے دیا نہیں، میں نے مانگا نہیں، تیرا نبی تو بھولا پر تو تو نہیں بھولا، تیرے نبی نے دیا نہیں اور میں نے مانگا نہیں، وہ تو بھول گیا، تو تو نہیں بھولا، تو تو جانتا ہے نا میرے ذوق کو، میرے فقر کو، میری حاجت کو۔ یہ کہتے ہوئے جا رہے ہیں، بس میں تو یہی کہوں گا، سبوح قدوس لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، بس مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، تو میری بھوک دور کر، تو میری پیاس دور کر۔ جبریل فوراً فوراً اترے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، بھول گئے آپ، حدیر کو دینا بھول گئے، اور اس کی دعاؤں نے سات آسمان کے دروازے توڑ دیے ہیں، تم مانگو تو صحیح اس سے، فوراً حرام کی طرف چلنا، فوراً ظلم کی طرف چلنا، تھوڑا رکو تو صحیح، تھوڑا ٹھہرو تو صحیح، اس کے آگے سر تو جھکاؤ، یا رسول اللہ، ساتوں آسمان میں کھلبلی مچ گئی ہے، حدیر کی دعاؤں نے وہاں ہنگامہ کر دیا ہے، آپ فوراً اس کے لیے بھیجیں۔ تو آپ نے فوراً ایک صحابی کو بلایا اور اس کو تھیلی بھر کے دی، کہ یہ لے جا اور پھر سننا وہ کیا کہتا ہے، تو سننا وہ کیا کہتا ہے۔ تو جب وہ پہنچا نا پیچھے، تو سب سے پیچھے یہی کہتے ہوئے جا رہا ہے، میرے مولا تیرے نبی نے دیا نہیں، میں نے مانگا نہیں، وہ تو بھولا، تو تو کوئی نہیں بھولا، اور میں تو یہی کہوں گا، سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر۔ تو یہ پہنچے، ان کو سلام کیا، کہا بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معذرت کر رہے ہیں کہ وہ تمہیں دینا بھول گئے، یہ لے لو۔ تو اس نے جب تھیلی کو لیا تو یوں آسمان کو دیکھا، کہا الحمدللہ الذی ذکرنی من فوق عرشہ ومن فوق سبع سماواتہ، اللہم انکا کما لم تنسا حدیرن فجعل حدیرن لا ینسا۔ اے پاک ذات، تو کیسا کریم ہے کہ تو عرشوں پہ ہو کر، سات آسمانوں پہ ہو کر، تو اپنے بندے کو نہ بھولا اور اس کی فریاد کو سنا اور اس کی مدد کو پہنچا۔ اے میرے رب، جیسے تو اپنے بندے کو نہیں بھولا، میں اس بندے کو توفیق دے کہ یہ بھی تجھے کبھی نہ بھولے، یہ کلمات کہے۔ اور وہ یہ سن کر واپس آئے تو آپ نے فرمایا، ہاں کیا کہا تھا؟ کہا جی یہ کہا تھا۔ تو آپ نے فرمایا، تیرے یہ کلمات تیرے نہیں ہیں، نقل کیے ہیں، نقل کیے ہیں، لیکن ان سے اتنا نور نکلا ہے کہ زمین آسمان کا سارا خلا روشن ہو گیا ہے۔ نقل کرنے پر اتنا نور تھا تو بولنے والے کے منہ سے کیسا نور نکلا ہوگا۔